आदाब नाजरीन, इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं औलिया हिंद, मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा। नाजरीन, औलिया हिंद में आज हम रुख करेंगे हैदराबाद का और बात करेंगे शाह राजू कत्ताल रहमतुल्लाह अलैह की के पैगामात और उनकी तालीमात की। नाजरीन, शहर हैदराबाद को औलिया अल्लाह की सरजमीन भी कहा जाता है और आज भी यहाँ बुजुर्गों के मज़ार और खानकाहें मरजाए खलाक बने हुए हैं। हैदराबाद में आराम फरमा ये बुजुर्गान दीन दौलत व शोहरत और इक़्तिदार के पीछे भागा नहीं करते थे। अल्लाह के इन महबूब बंदों को ये भी गवारा नहीं था कि इक़्तिदार की चौखट पर इनके कदम पड़ें, बल्कि उमरा और रुअसा की कुर्बत को वो हलाकत में डालने वाली चीज़ समझा करते थे। यही वजह थी कि वक्त के हुक्मरां भी इनके दर पर अपनी हाजिरी को खुशबख्ती तस्वुर किया करते थे। हैदराबाद के एक ऐसे ही वली हज़रत सैयद शाह यूसुफ मोहम्मद अल हुसैनी कत्ताल हैं, जो शाह राजू कत्ताल रहमतुल्लाह अलैह के नाम से मशहूर हैं। हज़रत शाह राजू कत्ताल रहमतुल्लाह अलैह हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज गेसुदराज रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिले नसब से ताल्लुक़ रखते हैं। इन्हें अपने नफ्स से जिहाद करने की वजह से कत्ताल के नाम से जाना जाता था। हज़रत शाह राजू कत्ताल रहमतुल्लाह अलैह को अपने वक्त का कुतुब भी कहा जाता था। वो 22 सफ़र 1092 हिजरी को इस दुनिया से रुखसत हुए। तो आइए नाजरीन, रुख करते हैं हज़रत सैयद शाह यूसुफ मोहम्मद अल हुसैनी अल मारूफ शाह राजू कत्ताल रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह की, जहाँ से हमारे नुमाइंदे अनीसुर रहमान राज तौर पर जुड़े हुए हैं। अनीस, बड़ा रूह परवर मंजर हम आपके पीछे देख पा रहे हैं। सबसे पहले इस दरगाह की तारीख क्या कुछ है और सैयद शाह राजू कत्ताल रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात क्या कुछ हैं, अगर उस पर मुख्तसर में रोशनी डाल सके। शुक्रिया अबू। मैं नाजरीन से मुखातिब हूँ। नाजरीन, जैसा कि आप देख रहे हैं, हम हैदराबाद की मारूफ दरगाहों में से एक हज़रत सैयद शाह राजू कत्ताल रहमतुल्लाह अलैह के दरगाह के इहाते में हैं। ये दरगाह ना सिर्फ अपने तसव्वुफ़ के जो बरक़ात हैं तसव्वुफ़ के हवाले से, बल्कि एक आर्किटेक्चरल मार्वल कहा जाता है, फ़न तामीर का एक नमूना समझा जाता है। तो नाज़रीन, हम सबसे पहले इसकी तारीख़ पर नज़र डालते हैं। उसके बाद हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो इसकी जो फ़न तामीर है वो किस किस्म की है। तो नाज़रीन, सबसे पहले रिवायत के मुताबिक हम इस प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं नात शरीफ से। मेरे साथ एक नौजवान हैं जो यहाँ पर यहीं दरगाह में खिदमत अंजाम देते हैं। सबसे पहले हम नात शरीफ सुनेंगे, उसके बाद यहाँ पर दरगाह में एक हल्का जारी है। तो उसके बाद 5 मिनट में जो है वो दरगाह के जो सज्जादे नशीन है वो हमें ज्वाइन करेंगे, उनसे बात करेंगे, यहाँ पर जो इसकी तारीख़ है उसको जानने की कोशिश करेंगे। तो नाज़रीन, सबसे पहले इस नौजवान नात खां से हम एक नात सुनते हैं। भाई, पहले आपका नाम बताएं। मोहम्मद मुतलिब चिश्ती है मेरा नाम। जी भाई, हमें आप एक नात सुनाएं। बलगुल्लाह बिकमालिही कशफ दुजा बिजमालिही हसन जमी व क़िसालिही सल्लु अलैहि वालिही अदम से आदम से लाई है हस्ती में आरज़ू वे रसूल अदम से लाई है हस्ती में आरज़ू
پھرتی ہے جستجو رسول کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو رسول بلائے لوں تیری اے جذب شوق صلی اللہ بلائے لوں تیری اے جذب شوق صلی اللہ کہ آج دامن دل کہ آج دامن دل کھچ رہا ہے سو رسول کہ آج دامن دل کھچ رہا ہے سو رسول شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گلے تر ہے کسی میں رنگ علی ہے کسی میں بو رسول کسی میں رنگ علی ہے کسی میں بو رسول الہی حشر کے دن اس لباس میں اٹھو الہی حشر کے دن اس لباس میں اٹھو ملی ہو تن پہ میرے خاک پائے کو رسول ملی ہو تن پہ میرے خاک پائے کو رسول عجب تماشا ہو میدان حشر میں بے دم عجب تماشا ہو میدان حشر میں بے دم کہ سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول کہ سب ہو پیش خدا اور میں روبرو رسول ولی تو بڑا ہے مگر شاہراہ جو ولی تو بڑا ہے مگر شاہراہ جو چل آیا ہے تیرے گھر شاہراہ جو چل آیا ہے تیرے گھر شاہراہ جو قبر تیری معلوم نہیں بے قبر کو قبر تیری معلوم نہیں بے قبر کو قدردان جانے قدر شاہراہ جو قدردان جانے قدر شاہراہ جو کرامت ہوئی سب کو معلوم ظاہر کرامت ہوئی سب کو معلوم ظاہر تو باطل پہ کر ایک نظر شاہراہ جو
تو باطل پہ کر ایک نظر شاہراہ جو ولی تو بڑا ہے۔ شکریہ بھائی۔ ناظرین، ہم سن رہے تھے نوجوان نعت خواں، انہوں نے پہلے نعت سنائی اور حضرت شاہ راجو خطال کی ایک منقبت بھی سنائی۔ ناظرین، میرے ساتھ ہیں درگاہ کے سجادہ نشین اور متولی سید ندیم اللہ شاہ راجو۔ بات کرتے ہیں ان سے، پہلے تاریخ کے بارے میں بات کریں گے، اس کے بعد یہاں جو درگاہ ہے، یہاں پر جو اس درگاہ کے حوالے سے جو کام کاج ہوتے ہیں، یہاں پر ہمیں معلوم ہوا ہے کہ یہاں ایک اکیڈمی بھی ہے، اس سلسلے میں بھی بات کریں گے۔ تو ناظرین، سب سے پہلے ندیم صاحب سے بات کریں گے۔ سر، ہمیں بتائیں کہ حضرت شاہ راجو خطال رحمۃ اللہ علیہ، یہاں پر ہم لوگوں نے بچپن میں کتاب میں پڑھا تھا کہ جو ابو الحسن تانشاہ تھے، جو قلی قطب جو شاہی خاندان کے جو آخری جو بادشاہ تھے، وہ یہیں پر جو ہے یہاں آتے تھے اور خدمت انجام دیتے تھے۔ تو سب سے پہلے ہمیں یہ بتائیں کہ جو سید شاہ راجو محمد الحسینی جو شاہ راجو خطال کے بھی نام سے مشہور ہیں، یہ حیدرآباد کب آئے تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ جیسا کہ آپ تمام حضرات جانتے ہیں، جو ہمارا جو سلسلہ ہے حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ سے ہوتا ہوا سلسلہ چشتیہ، حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ پہ آ کر وہاں سے حضرت شاہ راجو رحمۃ اللہ علیہ، حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے صاحبزادی کے اولاد سے ہیں۔ حضرت کی پیدائش 1000 ہجری میں بیجاپور میں ہوئی اور وفات 1092 میں حیدرآباد میں ہوئی۔ حضرت بیجاپور سے حیدرآباد تشریف لائے۔ تاریخ کی اگر ہم کتابیں دیکھیں، جیسے تاریخ گولکنڈہ ہے اور معاصر دکن ہے اصغر علی بلگرامی صاحب کی، اور دا لینڈ مارکس آف دکن ہے، اور تاریخ خورشید جائی ہے، اور کئی مختلف کتابوں میں حضرت کا تذکرہ ملتا ہے۔ تو حضرت بیجاپور سے تشریف لائے اور اپنے محترم حضرت سید شاہ اکبر محمد الحسینی قبلہ رحمۃ اللہ علیہ، جو آپ کے چچا بھی ہوتے تھے، ان کے ساتھ وہ حیدرآباد بیجاپور سے تشریف لائے، اور آنے کے بعد اپنے محترم نے ان کی تمام تعلیم تربیت انہوں نے کی اور ان کو اپنا خلافت سے سرفراز فرمایا اور اپنا جانشین مقرر کیا۔ اور حضرت محترم کے وفات کے بعد حضرت سید شاہ راجو محمد الحسینی قبلہ رحمۃ اللہ علیہ، بہت کم حضرات جانتے ہیں یا معلوم بھی ہے، جو دانشور حضرات وہ جانتے ہیں کہ حضرت کا جو اصل نام ہے سید شاہ یوسف محمد الحسینی رحمۃ اللہ علیہ ہے، لیکن جو مقبولیت حضرت کے وہ حضرت سید شاہ راجو محمد الحسینی رحمۃ اللہ علیہ یا شاہ راجو خطال کے نام سے مشہور ہے، اور بعض حضرات بڑی گنبد کے نام سے بھی حضرت کو جانتے ہیں۔ تو حضرت اپنے محترم کے ساتھ جب تشریف لائے تو حضرت نے جو اپنے محترم سے جو تعلیم حاصل کی، خانقاہ نظام کی، انہوں نے اس کو آگے بڑھائی، اور آگے بڑھا کر انہوں نے اس کو آگے لے کے گئے۔ اور ہمارے یہاں پر حضرت نے اپنی خانقاہ میں درس و تدریس کا کام کیا۔ ابو الحسن جو حضرت کی خانقاہ میں ایک خدمت گزار تھا اور حضرت کا مرید خاص تھا، وہ حضرت کی خدمت میں رہتا تھا۔ تو ایک کتابوں میں میں نے والد صاحب قبلہ علیہ رحمہ سے بھی سنا، اور کتابوں میں نے بھی پڑھا ہے، والد صاحب کہتے تھے کہ ایک مرتبہ ایسا ہوتا ہے، عبداللہ قطب شاہ جو بادشاہ اس وقت کا ہوتا ہے قطب شاہی دور کا، وہ حضرت سے ملنا چاہتے تھے، تو وہ اندر داخل ہوتے ہیں اور ابو الحسن باہر نکلتے ہیں۔ تو حضرت سید شاہ راجو رحمۃ اللہ علیہ کے حضرت فرماتے ہیں کہ ایک بادشاہ آ رہا ہے، ایک بادشاہ جا رہا ہے۔ تو مریدین بڑے حیران ہوتے ہیں کہ ابو الحسن تو خانقاہ کا ایک مرید خاص ہے اور خدمت گزار ہے سرکار کا، اور یہ بادشاہ وقت کیسا ہوگا؟ تو اس وقت تو مریدین خاموش رہتے ہیں، لیکن جو حضرت قبلہ کی جو پیشن گوئی ہوتی ہے، تو بعد میں ابو الحسن جا کر ابو الحسن تانشاہ ہوتے ہیں۔ اور حضرت کی یہ مشہور واقعہ ہے، سب جتنے مورخ ہیں، ہسٹورینس ہیں، انہوں نے اپنے کتابوں میں اس کو لکھا ہے کہ عبداللہ قطب شاہ کی جو تیسری لڑکی ہے، اس کی شادی جو ہے عالمگیر کے بھائی سے ہونے والی ہوتی ہے، لیکن کسی وجوہات کے بنا پہ جو ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے۔ وہاں گولکنڈہ قلعے میں جو ہے رسم مہندی چل رہی ہے، اور یہاں حضرت شاہ راجو رحمۃ اللہ علیہ اپنی خانقاہ میں ابو الحسن کو اپنے ہاتھ سے مہندی لگا رہے ہیں۔ تو سارے لوگ حیران ہوتے کہ یہ کیا بات ہے۔ تو واقعہ یہ بعد میں معلوم ہوا کہ ابو الحسن جو حضرت کا مرید خاص تھا، اور وہاں پر کسی ناگزار وجوہات کے بنا پہ عبداللہ قطب شاہ کی تیسری لڑکی کی جو شادی ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے، اور
عبداللہ قطب شاہ پریشان ہو کر حضرت کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضرت یہ واقعہ ہو گیا کہ وہ رشتہ ٹوٹ گیا، تو حضرت فرماتے ہیں کہ مجھے معلوم تھا یہ ہونے والا ہے، تانے کو ہم نے تیار رکھا ہے۔ تانا شاہ جو لقب حضرت عطا فرماتے ہیں، تانا شاہ یعنی چھوٹا بادشاہ، تو حضرت نے یہ اپنے مرید خاص کو یہ لقب عطا کیا اور وہ داماد بنتے ہیں عبداللہ قطب شاہ کے، اور بعد میں جو ہے تاجدار گولکنڈہ کے تاجدار بنتے ہیں۔ میں ایک بات یہاں پر پوچھنا چاہوں گا، قطب الخطاب حضرت شاہ راجو محمد الحسینی قبلہ رحمۃ اللہ علیہ یہ نام سے جانے جاتے ہیں، تو یہ نام میں ایک لفظ ہے جو عربی کا نہیں ہے، راجو، تو یہ راجو نام کس طرح؟ یہ راجو یعنی تخلص ہوتا ہے، ہم جیسا ہمارے پرانے بزرگوں کا طریقہ ہے جسے ہم مشہور اور معروف کہتے ہیں، فیملی راز جسے انگلش میں کہا جاتا ہے، تو کسی نام سے مشہور ہو جاتے ہیں، جیسا حضرت سید شاہ محمد الحسینی قبلہ رحمۃ اللہ علیہ، تو حضرت خواجہ بندہ نواز کا نام جیسا بندہ نواز کے نام سے مشہور ہو گئے، تو اسی طرح راجو رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے مشہور۔ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ جو درگاہ ہے اس کا آرکیٹیکچر کس طرح کا ہے، فن تعمیر کس طرح کی ہے؟ اس سے پہلے میں ایک دو جو زائرین ہیں یہاں پر ریگولر جو آتے ہیں ان سے بات کرنا چاہوں گا۔ بھائی آپ میں سے بتائیں کہ جو اکثر یہاں پر آتے ہیں ان سے ہم بات کریں گے۔ دستگیر صاحب آپ بتائیں، یہاں پر جو درگاہ ہے، یہ درگاہ ہے تو آپ شاید یہاں پر اکثر آتے رہتے ہیں؟ اکثر نہیں، میں برابر درگاہ کے ساتھ جو پرسنل کنیکٹ ہے، جو شخصی رابطہ ہے وہ اس کو بتائیں۔ میں برابر 40 سال سے میں یہاں متواتر آتا ہوں، حضرت کا خاص منتقد ہوں اور یہاں خدمت بھی کرتا ہوں، میں خدمت انجام دیتا ہوں میں یہاں پہ تمام یعنی لکھنے پڑھنے کا تمام پورا فن وہ اس کے تمام کرسپرنک پوری میری ہاتھ پہ ہے، اور متواتر میں جب تک رہوں گا آتی رہوں گا، جاتا رہوں گا حضرت کی خدمت میں۔ یہاں پر جو حیدرآباد میں تقریباً ہر جو محلہ ہے وہاں پر درگاہیں ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو یہاں پر جو ماحول ہے درگاہوں کے کو لے کر، تو آپ یہ حیدرآبادی خاص طور پر جو ہے ان کے دل میں درگاہوں کے تئیں کتنی عقیدت ہے؟ آپ کس طرح اس کو بیان کریں گے؟ ہم اس کو پوری عقیدت کے ساتھ آتے ہیں اور فیض سے مالا مال بھی ہوتے ہیں، اور ہمارے تمام مراحل طے فرماتے ہیں، اور ہم کو حضرت سے بہت لگاؤ ہے، بہت محبت ہے۔ میں عرض کروں گا کہ میں کم سنی کی عمر سے اور آج تک آ رہا ہوں حضرت کے پاس۔ سب آپ ادھر سے کوئی آپ بتائیں کہ یہاں جو ماحول ہے درگاہ کا، لوگ آتے ہیں، غیر مسلمین بھی آتے ہیں۔ ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے یہاں پر بات کر رہے تو معلوم ہوا کہ آج سنڈے کے دن نہیں آتے، لیکن جمعرات کو بہت زیادہ غیر مسلمین بھی آتے ہیں۔ تو بتائیں یہ جو عوام سے جو درگاہ کا رابطہ ہے اس کو آپ بتائیں۔ بزرگان دین جو ہے اکثر جو ہے یکجہتی کا پیغام پہنچاتے ہیں، ہندو مسلم سکھ عیسائی دور لوگ جو ہے درگاہ شریف میں حاضر ہوتے ہیں اور جو ہے اپنے منتیں اور مرادوں سے جو ہے سرفراز ہوتے ہیں۔ بارگاہ شاہ رجو رحمۃ اللہ علیہ جو ہے ایران کی جو ہے کاریگروں کی فن تعمیر ہے، اور جو ہے ہندوستان کی یا ایشیا کی سب میں بلند ترین جو ہے بارگاہ شریف ہے۔ تو پورے انڈیا سے تقریباً لوگ ہر اسٹیٹ سے تشریف لاتے ہیں، مہاراشٹرا، کرناٹک، بیجاپور سے تشریف لاتے ہیں، دلی سے تشریف لاتے ہیں، رائچور سے لاتے ہیں، کڑپا سے، آندھرا سے، تلنگانہ سے، پورے لوگ تشریف لاتے ہیں اور عرس شریف میں حاضر ہوتے ہیں۔ اور عرس شریف 13، 14، 15، 16 سفر میں منایا جاتا ہے۔ کافی تعداد میں لوگ جو ہے دور دراز سے تشریف لاتے ہیں اور بزرگان دین کو جو ہے ان کے پاس آ کے حاضری دیتے ہیں اور اپنے منتوں اور مرادوں کو سرفراز کرتے ہیں۔ اور الحمدللہ جو ہے اولڈ سٹی میں کافی جو ہے مشہور ہے بارگاہ شریف، ہر جمعرات، جمعے کے دن، اتوار کے دن، اور تقریباً روز کافی لوگ فجر سے شروع ہو جاتے ہیں یہاں پہ، فجر سے جو ہے بعد فجر کے جو ہے حاضری کے لیے تشریف لاتے ہیں، اور جو ہے اپنی تکلیف، اپنی تکالیف وغیرہ دور الحمدللہ سرکار کے پاس حاضری دینے سے جو ہے اپنی تکالیف دور ہو جاتی ہے۔ بزرگان دین کا اصلی مقصد کیا ہے؟ بزرگان دین کا مقصد یہ قلب کی صفائی ہے، یعنی جب آپ کا قلب صاف ہو جاتا ہے تو ہر چیز آپ کی جو ہے دور ہو جاتی ہے۔ تو بزرگان دین کا مسئلہ یہ ہے جو ہے آپ وہ جوڑنے کا کام کرتے ہیں، توڑنے کا کام نہیں کرتے ہیں۔ سرکار شاہ رجو رحمۃ اللہ علیہ اپنے ملفوظات میں فرماتے ہیں، میں نے جو ہے سوئی تاگا کو پسند کیا ہے، خینچی سے میں جو ہے پرہیز کرتا ہوں۔ یعنی اس کا بولنے کا مطلب یہ ہے بزرگان دین جو ہے جوڑنے کا کام کرے ہیں، توڑنے کا کام نہیں کریں۔ تو ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ بزرگان دین کی جو سنت ہے وہ جوڑنے کی سنت ہے۔ تو ہمیں یہ پیغام ملتا ہے، ہم کو یہ مشن ملتا ہے بزرگان دین کا، خانقاہی نظام کا یہ مشن ملتا ہے کہ جو ہے بزرگوں کے جو ہے سنت کا یہ معاملہ ہے کہ سب کو جو ہے ایک ساتھ لے کے چلنے کا معاملہ ہے۔ بالکل انیس، آپ کے ساتھ سجادہ نشین صاحب بھی جڑے ہوئے ہیں۔ ایک بہت اہم سوال یہ کہ بھئی حضرت راجو قطال رحمۃ اللہ علیہ کی جو تعلیمات ہیں، ان کے جو پیغامات ہیں، انہیں نئی نسل تک پہنچانے کے لیے اس درگاہ سے کیا کچھ قدم اٹھائے جا رہے ہیں؟ کیا کچھ سرگرمیاں ہیں
कि हज़रत के पैगामात को नई नस्ल तक पहुँचाया जाए? हुकूमत के बारे में अर्ज़ करूँगा। जी हज़रत, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि जो हज़रत की तालीमात हैं उसको आम करने के लिए आप लोग क्या काविश कर रहे हैं? मैंने सुना है कि यहाँ पर एक एकेडमी भी चलाई जाती है जो हज़रत का जो फ़ारसी कलाम है उसको उर्दू में भी तर्जुमा किया गया है। तो ये किस तरह जो हज़रत के पैगाम हैं, जो तालीमात हैं, उसको आवाम के दरमियान लाने के लिए आपकी क्या काविश रही? हाँ, हमने हज़रत शाह रजवी रहमतुल्लाह अलैह एकेडमी नाम से एक वालिद साहब क़िबला अलैहि रहमान एकेडमी क़ाइम की थी। तो हज़रत के जितने मलफूज़ात हैं, ज़ादुल मवाहिदीन, तरीक़तुल मवाहिदीन, कीमिया ज़ात, रिसालो सवाल व जवाब और तरीक़तुल मवाहिदीन, सारे हमने किताबें छपा दी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह फ़ारसी में है वो, और उसको उर्दू में तर्जुमा करवाया है और अल्हम्दुलिल्लाह इतनी मकबूल रही है। उसका लुब्बे लुबाब क्या है, उसका जो मुख्तसर उसका लुब्बे लुबाब ये है कि कौम को एकजहती में ला रहे हैं, और सूफ़ीज़म का यही मिशन होता है कि पीस और हारमनी। सूफ़ीज़म यही सिखाता है कि हम सब आपस में मिल के रहें। सूफ़ियों के पास जो है कोई मतभेद नहीं रहता। मतभेद जो है या ख़ास तौर से नहीं कोई एक तबके का हो, सूफ़ी ये नहीं देखता कि वो फ़लाना तबके का है, वो फ़लाना तबका है। सूफ़ी का काम यह है सबको एक साथ लेके चलना और सबका क़ल्ब साफ़ करना। और ख़ास बात आपसे अर्ज़ करना चाहूँगा, हज़रत शाह रजवी रहमतुल्लाह अलैह जो बड़े साहबज़ादे हैं जिनका मज़ार यहीं सीधे हाथ जानिब है मेरे, वो जो है संस्कृत के बहुत बड़े स्कॉलर थे। श्री रंगा मंजरी नाम की एक किताब उन्होंने तरतीब की है, उन्होंने तरतीब की है। और प्रोफेसर भास्करन साहब मद्रास यूनिवर्सिटी के, उनका जो है PhD का थीसिस उसी पे है। तो उसमें उन्होंने औरतों की जो ज़िंदगी है, शादीशुदा ज़िंदगी के बारे में काफ़ी नसीहतें लिखी हैं। हज़रत सैयद शाह अकबर मोहम्मद हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह जो हज़रत के बड़े साहबज़ादे हैं, और बुज़ुर्गान दीन का काम यही रहा है कि वो जोड़ते थे, इंसान को इंसान से जोड़ते थे। उनका यही काम रहा है हमेशा, ये इंसान से इंसान को जोड़ते थे, और वो नफ़रत की और जो है तमाम चीज़ों से दूर रहते थे। और हज़रत की जो गुम्बद मुबारक के ताल्लुक़ से आपने जो पूछा, तो इसकी जो फ़न तामीर है, मैं समझता हूँ एशिया की सबसे ऊंची गुम्बद है ये। इसकी जो बुलंदी है वो 165 फीट है। और इसमें जो ख़ास बात है ये फ़न तामीर की, ईरानी और हिंदुस्तानी कला जो मिक्स है ये, तो इसमें यह है कि चारों तरफ बारादरी हैं और 110 सुतून हैं। और आप किसी बारगाह में 110 सुतून नहीं नज़र आएंगे। और वो सुतून की खासियत यह है कि वो सुतून 25 फीट के यानी बिल्कुल अखंड सुतून है, उसमें बीच में जोड़ नहीं है। तो वो ख़ास बात जो है फ़न तामीर के, हम दूर दूर से देखते हैं, माहिरीन फ़न आते हैं, इंजीनियर्स आते हैं, आर्किटेक्ट्स आते हैं, वो हिस्टोरियंस आते हैं, और वो लोग देखकर हैरान रहते हैं कि ये किस किस्म की फ़न तामीर है। तो मैं समझता हूँ कि एक मुरीद ने अपने पीर के लिए जो खिराजी अक़ीदत पेश की है। क्योंकि प्रोग्राम के आखिरी मरहले में एक तरह से हम पहुंच रहे हैं, आखिरी 3 मिनट हमारे पास और बचेंगे। सज्जादा नशीन साहब से एक चीज़ पूछिए कि भाई इस दरगाह पे मशाल जुलूस की एक रिवायत रही है, आखिर वो रिवायत किस तरह की होती है, मशाल जुलूस जो निकाला जाता है? आखिरी 3 मिनट आपके पास और है अनीस जी। हम यह जानना चाहेंगे कि जी हाँ, जो ये यहाँ पर रिवायत रही है, उर्स होता है तो यहाँ पर मशाल का जुलूस जो है वो निकाला जाता है, तो वो रिवायत के बारे में बताइए, वो किस तरह क़ायम हुई? वो अल्हम्दुलिल्लाह वो मशाल का जुलूस जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमने क़ायम की है। जिस तरह हमारे बुज़ुर्गों के तरीक़ा चल रहा है, हज़रत ख्वाजा बंदा नाज़ रहमतुल्लाह अलैह का जुलूस निकलता है गुलबर्ग शरीफ में, जो वहाँ से, तो हम लोग ने भी वही हमारा जो ट्रेडिशन है, हमारा जो ताल्लुक़ वहीं से है, हमारे बुज़ुर्ग हैं वो जो ट्रेडिशन हमारे बुज़ुर्गों का चल रहा है उसी को हम फॉलो कर रहे हैं। उर्स में हम लोग जो है मुख्तलिफ़ किस्म के जो प्रोग्राम्स रखते हैं, सिर्फ महफिल समा नहीं होता है, मजलिस मुज़ाकरात होता है जिसमें हम बड़े बड़े प्रोफेसर्स को, स्कॉलर्स को, दानिशवर हज़रात को बुलाते हैं, मकाले निगार अपने मकाले पेश करते हैं। हज़रत का जो पैगाम है वो सारे लोगों में हम पहुँचाते हैं। उसके बाद जलसे खिरत होता है, महफिल वाज़ होता है, ये तमाम चीज़ें जो है हम क़सीदा बुर्द शरीफ है। आखिरी सवाल, ये जो तज़ीन और मरम्मत का काम हो रहा है वो कितने अरसे से जारी है और ये कब ख़त्म होगा? हाँ, इंशाल्लाह ये जो तज़ीनों का काम है ये वली मेरे वालिद साहब क़िबला अलैहि रहमा मौलाना सैयद शाह राजू हुसैनी सानी सज्जादा नशीन नवम ने इसकी दरख्वास्त आंध्र प्रदेश तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड में डाली थी, और अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद वालिद साहब का विसाल हुआ। फिर मैंने कोशिश की, अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत की दुआओं से हमने बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब ने, MP ने हमें लेटर दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह CM साहब ने हमारे चंद्रशेखर राव साहब ने 50 लाख रुपए इसके लिए सैंक्शन किए। अल्हम्दुलिल्लाह 4-5 महीने से ये काम जारी है,
اور ख़ास बात यह है कि उन्होंने आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट को दी है और वो लोग अपनी पूरी जस्तजू लगन और मेहनत से ख़ासतौर से मैं डायरेक्टर मैडम विशलेशी मैडम और डिप्टी डायरेक्टर नारायण साहब का और उनकी टीम का बहुत मशकूर हूँ कि और जो कंसल्टेंट हैं वहाँ जो तमाम जो उनकी टीम है उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह इतने डेडिकेशन से काम कर रहे हैं कि जिस तरह पहले बना हुआ था उसी तरह वो लोग कर रहे हैं और इंशाल्लाह हम देखेंगे पूरा मुकम्मल हो जाएगा। जी वक्त ख़त्म हो गया, हम जो है दिल चाहता है कि आपसे और बात करें, लेकिन बेहद शुक्रिया, बहुत बेहद शुक्रिया। तो अबू देखा आपने किस तरह यहाँ पर ज़ायरीन आ रहे हैं और ख़ास तौर पर इतवार के दिन काफ़ी ज़ायरीन आते हैं। हम हैदराबाद में चार मीनार से 3.5 किलोमीटर दूर दरगाह हज़रत सैयद शाह मोहम्मद अल हुसैनी शाह राजू खत्ताल रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पर हैं। तो इजाज़त चाहते हैं अनीस, आपके जरिए से बहुत अच्छी बातें सज्जादा नशीन साहब ने कही, उनके साथ जो लोग जुड़े हुए थे सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अनीस आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ रास तौर पर जुड़ने के लिए। और बड़ी अच्छी बात सज्जादा नशीन साहब ने कही कि बुजुर्गान दीन जो होते हैं उनका काम इंसान को जोड़ने का होता है, मोहब्बत, इत्तिहाद और भाईचारे का उनका काम होता है। और किसी ने कहा था कि बुजुर्गान दीन कहते थे कि हमारी ज़िंदगी क्या है, मोहब्बत ही मोहब्बत है, तुम्हारा भी यही दस्तूर बन जाए तो अच्छा हो। नाज़रीन, औलिया हिंद में आज फ़िलहाल इतना ही। अगले हफ्ते फिर किसी दरगाह की ज़ियारत आपको कराएंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, आदाब।